جی میرا آج کی پریس کانفرنس کا موضوع پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل میں جو حالیہ تبدیلیاں ہوئی ہیں, ایک آرڈیننس نیا آیا ہے, تو اس کے حوالے سے میں کچھ تفصیلات بیان کرنا چاہتا ہوں. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے جی کہ اس کے بارے میں کافی اس وقت خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے اور مختلف مس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے. تو ہم نے یہ مناسب سمجھا کہ حکومتی نقطۂ نظر جو اس سلسلے میں ہے اور جو ہماری پالیسی ہے اور جو ہماری اپروچ اور سوچ ہے وہ آپ کے سامنے رکھی جائے. تو پاکستان میں پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل 1962 میں وجود میں آئی تھی. پچھلے تقریباً 60 برس میں پاکستان میں اور دنیا میں میڈیکل ایجوکیشن میں بہت زیادہ ترقی ہوئی, بہت زیادہ نئی اسپیشلٹیز بن گئیں, بہت زیادہ فرق آ گیا اس زمانے میں کہ جب یہ پاکستان میڈیکل ڈینٹل کاؤنسل بنی تھی اور آج کے زمانے میں. لہٰذا ضرورت اس بات کی تھی کہ ہم وقت کے تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اپنے اداروں کو 20ویں صدی سے 21ویں صدی میں لے کر آئیں اور تاکہ وہ ادارے فٹ فار پرپز ہو جائیں. اس بات میں کوئی شک نہیں کہ 1962 کے بعد کئی کوششیں کی گئیں پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل کو ریفارم کرنے کی. 2012 میں ایک نیا لاء لایا گیا جو کہ امینڈمنٹس تھیں 1962 کے لاء میں, اور اسی سال ہماری حکومت نے ایک پی ایم ڈی سی آرڈیننس 2019 بھی انٹروڈیوس کیا تھا جو کہ سروائیو نہ کر سکا. تو اب ہم نے اس سسٹم کو ریفارم کرنے کے لیے پاکستان میڈیکل کمیشن 2019 کا آرڈیننس متعارف کرایا اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل ٹریبیونل آرڈیننس 2019 بھی انٹروڈیوس کروایا. تو یہ دو آرڈیننسز جو ہیں یہ ہمیں اس قابل کریں گے کہ ہم پاکستان میں میڈیکل پروفیشن, میڈیکل ایجوکیشن کے اسٹینڈرڈس, میڈیکل پروفیشنل کی لائسنسنگ اور اس سلسلے میں جو ایگزامینیشنز کا سلسلہ ہوتا ہے وہ اور اس سب کی امپلیمنٹیشن زیادہ بہتر طریقے سے کر سکیں گے. میں آپ کو بہت مختصراً اس کی کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پھر ہم سوال و جواب کا سلسلہ کریں گے. 1962 میں جب پی ایم ڈی سی اور لاء آیا تھا تو پاکستان میں چند ایک میڈیکل کالجز تھے اور وہ تمام پبلک سیکٹر میں تھے. آج جب ہم یہ بات کر رہے ہیں تو پاکستان میں 168 میڈیکل کالجز ہیں. 1962 میں ایک بھی پرائیویٹ میڈیکل کالج نہیں تھا, آج پاکستان میں 100 سے زیادہ پرائیویٹ میڈیکل کالجز ہیں. اور ان پرائیویٹ میڈیکل کالجز کے بننے میں پچھلے 15 سال نے خاص طور پہ بہت اہم رول پلے کیا. بے تحاشا پرائیویٹ میڈیکل کالجز کھلے اور ان کے جو میڈیکل ایجوکیشن کی اور ٹریننگ کے جو انتظامات تھے ان کے بارے میں مختلف آراء پائی جاتی ہیں. بعض ان میں بہت اچھے ہیں اور بعض کو بہت زیادہ امپروومنٹ کی ضرورت بھی ہے. ان ساری ڈیولپمنٹس کے ساتھ ہماری جو ریگولیٹری باڈی ہے پی ایم ڈی سی, اٹ کوڈ ناٹ کیپ پیس ود اٹ. تو لہٰذا کوششیں تو کی گئیں لیکن ساتھ ہی ساتھ بہت زیادہ شکایات
भी मौसूल होती रही हमें पीएमडीसी के बारे में. इनएफिशिएंट है, लोगों को बहुत इंतज़ार करना पड़ता है अपनी फॉरेन क्वालिफिकेशंस को रिकग्नाइज करवाने के लिए, रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए, अपनी इंस्पेक्शंस मेडिकल कॉलेजेस की करवाने के लिए वगैरह वगैरह. और दूसरे एक तो इनएफिशिएंसी जो है उसको तो शायद हम मैनेजमेंट सिस्टम को इम्प्रूव करके कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा करप्शन के इल्ज़ाम भी सामने आते रहे मुख्तलिफ हवालों से. करप्शन की स्टोरीज़ भी सर्कुलेट करती रही. तो इस सारे सिस्टम को मौजूदा गवर्नमेंट गुड गवर्नेंस के हवाले से और जो इसका एक अदारों को मजबूत करने के हवाले से जो इसका एजेंडा है या इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म का जो हमारा एजेंडा है उसके मद्देनज़र हमें इसकी ज़रूरत महसूस हुई कि एक नया लीगल फ्रेमवर्क देने की ज़रूरत है पाकिस्तान में, ताकि मेडिकल एजुकेशन और मेडिकल प्रोफेशनल्स और इंस्टीट्यूशंस, एग्जामिनेशंस, लाइसेंसिंग का सिस्टम मौजूदा वक्त के तकाज़ों के मुताबिक कायम किया जा सके. तो इस हवाले से जो मेडिकल कमीशन ऑर्डिनेंस 2019 हमने मुतारफ़ करवाया है और पिछले हफ्ते सदर ममलकत ने उसको एक ऑर्डिनेंस की सूरत दी है, मैं उसका थोड़ा सा मुख्तसर सा तारफ़ आपके साथ सामने करवाना चाहता हूँ. ये एक बॉडी कॉर्पोरेट है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम कमीशन कह रहे हैं, और इसके तीन हिस्से हैं. इसका पहला हिस्सा जो है वो तो पुराना नाम है पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल. तो पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल का जो रोल है उसको रिव्यू करके हमने पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल को एक इसके जुज़ के तौर पे कायम रखा है. दूसरा इसका हिस्सा नेशनल मेडिकल एंड डेंटल एकेडमिक बोर्ड हमने कायम किया है. उसकी मैं तफसील बताता हूँ कि इसका क्या रोल होगा. नेशनल मेडिकल एंड डेंटल एकेडमिक बोर्ड. और तीसरा नेशनल मेडिकल अथॉरिटी. अब मैं आपको इसकी थोड़ी थोड़ी तफसील बता देता हूँ. तीन तरह के फंक्शंस पाकिस्तान मेडिकल कमीशन करेगा. नंबर एक, पॉलिसी मेकिंग, कि पाकिस्तान में मेडिकल प्रोफेशन के हवाले से क्या पॉलिसी होनी चाहिए. ये काम बुनियादी तौर पे पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल करेगी, पॉलिसी मेकिंग. एग्जामिनेशंस कितने होने चाहिए, मेडिकल कॉलेजेस जो हैं उनके अंदर उनके जो तमाम मामलात हैं उस हवाले से, लाइसेंसिंग के हवाले से. तो फाइनल अप्रूवल जो है इन तमाम मामलात में वो पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल इसके सिलसिले में पॉलिसीज़ मुरतब करेगी. नेशनल मेडिकल एंड डेंटल एकेडमिक बोर्ड का बेसिक फंक्शन जो है वो ये होगा कि वो मेडिकल एजुकेशन के स्टैंडर्ड्स तय करे, मेडिकल प्रोफेशनल्स के की लाइसेंसिंग के हवाले से जो इकदामात लेने की ज़रूरत है वो करे. इन लाइसेंसिंग लाइसेंस देने के लिए जो एग्जामिनेशंस कंडक्ट करने की ज़रूरत है उस सिलसिले में ये काम करे. और जो मेडिकल कमीशन अथॉरिटी है वो अथॉरिटी का मकसद ये होगा कि इन तमाम पॉलिसीज़ को और इन तमाम मैकेनिज़म्स को की इम्प्लीमेंटेशन को इंश्योर करें. आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान मेडिकल अथॉरिटी जो है ये अथॉरिटी एक तरह से सेक्रेटेरिएट होगा पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल का और नेशनल मेडिकल एंड डेंटल एकेडमिक बोर्ड का. काउंसिल में
کونسل مشتمل ہوگی نو افراد پہ، میڈیکل اکیڈیمک سوری نیشنل میڈیکل اینڈ ڈینٹل اکیڈیمک بورڈ جو ہے اس میں 19 ارکان ہوں گے، اور جو میڈیکل اتھارٹی ہے اس میں 7 افراد ہوں گے۔ اس سلسلے میں خاص طور پہ جو ہم نے اکیڈیمک بورڈ بنایا ہے اس کو ہم لنک کر رہے ہیں ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ساتھ، تو ہائر ایجوکیشن کمیشن کے جو چیئرمین ہیں وہ بھی اس کا حصہ ہوں گے۔ اس میں ممبرز کی جو تعیناتی ہے اس کا ایک طریقہ کار وضع کیا گیا، اور میں نے پرسوں ایک سمری بنا کے پرائم منسٹر صاحب کو بھیجی ہے فار اسٹیبلشنگ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل، اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ تعطل بالکل نہ ہو اور یا کم از کم ہو، اور جلد از جلد کاؤنسل قائم کر دی جائے اور وہ اپنے فنکشنز شروع کر دے۔ ایک دو اور امپورٹنٹ چیزیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پچھلے اور اب کے سسٹم میں جو بڑے واضح فرق ہوں گے وہ کیا ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ کچھ عرصے سے ایک نیشنل انٹرنس ایگزامینیشن اب ہوتا ہے، ایف ایس سی کرنے کے بعد میڈیکل جو اسٹوڈنٹس میڈیکل کالجز میں جانا چاہتے ہیں ان کا ایک انٹرنس ایگزام ہوتا ہے، میڈ کیٹ، میڈیکل اینڈ ڈینٹل انٹرنس ایگزامینیشن ٹیسٹ، اس سلسلے میں جو ہوتا ہے وہ اسی طرح منعقد ہوگا، لیکن اس میں بہتری اس لحاظ سے لائی جائے گی کہ وہ ایک ہی روز ٹیسٹ نیشنل سطح پہ منعقد کیا جائے گا آئندہ سے۔ اس کا ایک پورا سسٹم ہے کہ کس طرح 50% اس کے مارکس اور 50% باقی ویٹیجز وغیرہ اس کی، وہ ایک نیا نظام بہتر طریقے سے ڈیولپ کر کے اسے امپلیمنٹ کیا جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ چونکہ بہت زیادہ میڈیکل کالجز کھل گئے اور خاص طور پہ پرائیویٹ سیکٹر میں، تو گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ڈاکٹرز کی میڈیکل ایجوکیشن اور ٹریننگ کے سرٹن اسٹینڈرڈ کو یقینی بنائے، کیونکہ اگر ہم یہ یقینی نہ بنائیں تو اس کے لوگوں کی صحت پہ، لوگوں کے علاج معالجے پہ، میڈیکل کیئر پہ اور ہیلتھ کیئر سسٹم پہ اس کے بڑے گہرے اثرات پڑتے ہیں۔ کوئی بھی نہیں یہ چاہتا کہ کسی ایسے ڈاکٹر کے پاس جائے کہ جس کی صلاحیت کے بارے میں، جس کی تعلیم کے بارے میں اور جس کی ٹریننگ کے بارے میں ہمیں شکوک و شبہات ہوں۔ میں نہیں چاہوں گا کہ میرا کوئی فیملی ممبر ایسے ڈاکٹر کے پاس جائے، آپ بھی نہیں چاہیں گے۔ تو اس لیے ہم نے ایک نیا ایگزامینیشن انٹروڈیوس کیا ہے نئے سسٹم میں، جس کو ہم کہہ رہے ہیں نیشنل لائسنسنگ ایگزامینیشن۔ نیشنل لائسنسنگ ایگزامینیشن جو ہے یہ میڈیکل کالج میں تعلیم مکمل کرنے کے بعد، ہاؤس جاب مکمل کرنے کے بعد، جب آپ باقاعدہ پریکٹس میں داخل ہونا چاہتے ہیں چاہے پبلک یا پرائیویٹ سیکٹر کے اندر، تو آپ کو ایک ایگزام دینا پڑے گا پریکٹس لائسنس حاصل کرنے کے لیے۔ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، ہمارے ہاں میڈیکل پروفیشن میں یہ نئی چیز ہے، لیکن بہت سارے دوسرے پروفیشنز میں یہ پاکستان میں ہی اس طرح کی لائسنسنگ کی جاتی ہے۔ ایئر لائن کے پائلٹس کو لائسنس لینا پڑتا ہے اور رینیو کروانا پڑتا ہے، کیونکہ ان کا تعلق بھی ایک ایسے پروفیشن سے ہے کہ جس کا انسان کی زندگی اور موت کے ساتھ تعلق ہے۔ تو صحت کے شعبے میں بھی ہم اس بات کو یقینی بنانا چاہتے ہیں کہ جو لوگ انسانی صحت کے معاملات کو ڈیل کریں گے ان کے بارے میں ہمیں یہ یقین ہو کہ ان کی صلاحیت اور ان کی تعلیم اور ان کی ٹریننگ اور ان کا نالج اس سطح پہ ہے کہ ہم اپنے اور اپنے پیاروں کو ان کے سامنے علاج معالجے کے لیے لے کر جائیں۔ تو یہ جو لائسنسنگ ایگزامینیشن ہے یہ سال میں دو مرتبہ ہوا کرے گا، اور
تمام پاکستان میں فیوچر میں جو ڈاکٹرز اس پروفیشن کے اندر پریکٹس کریں گے پاکستان میں ان کو یہ ایگزامینیشن دینا پڑے گا. تو اب ایک انٹرنس ایگزامینیشن ہو گیا جو کہ پہلے سے ہے, اور ایک لائسنسنگ ایگزامینیشن ہوگا ایٹ دا اینڈ آف دیئر میڈیکل ایجوکیشن. ہمارا یہ خیال ہے کہ اگر ہم صرف یہ دو چیزیں یقینی بنا لیں اور پی ایم سی پاکستان میڈیکل کمیشن اگر یہ دو چیزیں یقینی بنا لے تو ہمیں باقی چیزوں کو بہت زیادہ ریگولیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ اگر آپ ایک میڈیکل کالج کے اونر ہیں اور آپ کے گریجویٹس وہ نیشنل لائسنسنگ ایگزامینیشن پاس کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ انہیں اچھی تعلیم دے رہے ہیں, تو وی آر سیٹسفائڈ ود یور اسٹینڈرڈس. اور اگر وہ پاس نہیں کر پاتے تو پھر آپ کو ری انویسٹ کرنے کی ضرورت ہے اپنے میڈیکل کالجز میں اور اپنے میڈیکل انسٹیٹیوشنس میں تاکہ ان کی تعلیم و تربیت میڈیکل کے شعبے میں زیادہ بہتر طریقے سے کی جا سکے. تو جو پچھلا نظام تھا اس میں ہم کچھ ایسی چیزوں کو ریگولیٹ کرنے لگ گئے تھے کہ جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے, اور کچھ ایسی چیزیں ریگولیٹ نہیں کر رہے تھے کہ جس کی وجہ سے ہم ایکسپوز کر رہے تھے لوگوں کو ایسے میڈیکل پروفیشنلز کے سامنے کہ جن کی تعلیم و تربیت میڈیکل ایجوکیشن کے حوالے سے ہمیں اس کا یقین نہیں تھا. تو حکومت نیگلیجنٹ ہوتی اگر وہ یہ نہ کرتی جو ہم نئے نظام کی صورت میں لے کر آئے. بہت سارے سوالات گردش کر رہے ہیں اس سلسلے میں. ابھی مثلا ایک سوال یہ ہے کہ یہ نیا لائسنسنگ ایگزام کب سے متعارف کروایا جائے گا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ مارچ 2020 کے بعد. ابھی جو لوگ جو اسٹوڈنٹس یا ینگ ڈاکٹرز اس پروسیس میں ہیں ان کو ایک دم سے یہ ایگزام دینے کی ضرورت نہیں, بلکہ مارچ 2020 کے بعد. دوسرا سوال یہ گردش کر رہا ہے کہ حکومت کو ایک دم سے ایک آرڈیننس لانے کی کیا ضرورت تھی؟ جب ایک پارلیمنٹ ہے, سینٹ ہے, تو آرڈیننس کیوں لایا گیا؟ آرڈیننس اس لیے لایا گیا کہ اگر یہ ٹائم سینسیٹیو ایشو تھا, کیونکہ اگلے ایڈمیشنز جو ہو رہے ہیں میڈیکل کالجز کے اندر اگر ہم فوری طور پہ اس گیپ کو فل نہ کرتے کہ جو کہ پچھلے پی ایم ڈی سی 2019 کے آرڈیننس کے لیپس ہونے کی صورت میں پیدا ہو گیا تھا, تو یہ ممکن تھا کہ لوگوں بچوں کے ایڈمیشنز جیپرڈی میں چلے جاتے اور اس میں ڈیلیز ہوتے, یا ہو سکتا ہے ان کا سال ضائع ہو جاتا. تو اس لیے ہم فوری طور پہ اس کو ایک آرڈیننس کی صورت میں لائے. لیکن یہاں یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ ہم بہت جلد انشاءاللہ اسی آرڈیننس کو بل کی صورت میں پارلیمنٹ کے اندر لا رہے ہیں. جب اس بل کو پارلیمنٹ میں لایا جائے گا تو ظاہر ہے کہ جو پارلیمنٹری طریقہ کار ہے اس کے تحت اس کے اوپر بحثیں بھی ہوں گی. یہ اسٹینڈنگ کمیٹیز آن ہیلتھ آف نیشنل اسمبلی میں بھی جائے گا, اسٹینڈنگ کمیٹی آن ہیلتھ ان سینٹ بھی جائے گا, اور تمام پارلیمنٹیرینس کو اس بات کا موقع ملے گا کہ آن دا فلور آف دا ہاؤس اور ان ایز پارٹ آف دا ڈسکشن ڈیورنگ دیز کمیٹیز وہ اس کے اوپر اپنی رائے بھی دے سکیں, اس کے بارے میں تجاویز بھی دے سکیں اور ہوپ فلی اس کو اڈاپٹ بھی کریں. ایک سوال یہ بھی گردش کر رہا ہے کہ ہمیں ایک دم سے پی ایم ڈی سی کے موجودہ دفتر کو سیل کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیوں ہمیں اس کی اتنی ارجنسی تھی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ پی ایم ڈی سی کی جو موجودہ عمارت ہے اس کے اندر پاکستان کے تمام ڈاکٹرز جو کہ پاکستان میں رجسٹرڈ ہیں اور اس وقت میڈیکل پریکٹس کر رہے ہیں ان کے تمام ریکارڈز اس بلڈنگ میں ہیں. تمام میڈیکل کالجز 168 آف دیم ان کے تمام فائلز اس عمارت میں. چونکہ اس آرڈیننس کے تحت ہم نے
پاکستان میڈیکل اتھارٹی تشکیل دی ہے جو کہ پی ایم ڈی سی کا نیا سیکرٹیریٹ ہوگا یا پی ایم سی کا نیا سیکرٹیریٹ ہوگا, اور اس سیکرٹیریٹ کو اثر نو ترتیب دینے کی ضرورت تھی تاکہ وہ فنکشنز کر سکے جن کا میں نے ابھی پہلے ذکر کیا. تو ایک ری آرگنائز کرنے کی ضرورت تھی اس ادارے کو, اور ساتھ ہی ساتھ ان ریکارڈز کو سیکیور کرنے کی ضرورت تھی تاکہ وہ ضائع نہ ہو جائیں. تو اس لیے میں نے لوکل ایڈمنسٹریشن کو یہ ریکویسٹ کی کہ آرٹیکل 49 آف دا پی ایم سی آرڈیننس 2019 جس کے تحت جو پی ایم ڈی سی تھی وہ ڈیزالو, اٹ اسٹینڈ ڈیزالوڈ, تو ہم اس کو کچھ عرصے, بہت مختصر ترین عرصے کے لیے, کچھ دنوں کے لیے اس کو لوکل ایڈمنسٹریشن اس کو اپنی تحویل میں لے لے تاکہ یہ ریکارڈز جو ہیں وہ متاثر نہ ہوں. اور جیسے ہی نئی کونسل تشکیل پائے تو اس کو وہ پھر اس سلسلے میں اگلے فیصلے کرے کہ جو اتھارٹی کی تشکیل دینی ہے یا اس کی جو سیکرٹیریٹ کی تشکیل دینی ہے جس کے 7 ممبرز ہوں گے جو کہ 7 ڈفرنٹ فنکشنز کریں گے اس آرگنائزیشن کے اندر, ان کی ہائرنگ, ان کی ریکروٹمنٹ وغیرہ وغیرہ, وہ اس سلسلے میں فیصلے اگلے چند دنوں کے اندر شروع ہو جائیں گے. ہمارا یہ خیال ہے کہ اگلے ہفتے ہم اس کونسل کی پہلی میٹنگ منعقد کر پائیں گے. ایک اور سوال جو بہت آبویسلی تشویش کا باعث ہے لوگوں کے, وہ یہ ہے کہ جو ایگزسٹنگ امپلائیز ہیں پی ایم ڈی سی کے, ان کا کیا مستقبل. تو چونکہ پی ایم ڈی سی ڈیزالو ہو گیا تو اس کے سلسلے میں آرڈیننس ہمیں گائیڈ کرتا ہے, اور وہ گائیڈنس یہ ہے کہ ان تمام امپلائیز کو 6 ماہ کی ایڈیشنل سیلریز دے کے ان کی موجودہ جو کانٹریکٹس ہیں یا جو ان کے امپلائمنٹ ہے ان سے اس کو فارغ کیا جائے گا اور نئی ریکروٹمنٹس کی جائیں گی. البتہ نئی ریکروٹمنٹس کے اندر خاص طور پہ جو 1 سے 4 درجے کے ملازمین ہیں ان کو ترجیحی بنیادوں پہ نوکری دی جائے گی, اور اس نوکری دیے جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کو جو 6 ماہ کی ہم ایکسٹرا سیلریز دے رہے ہیں وہ ان سے واپس لے لی جائیں گی, وہ ان کو ایک کمپنسیشن کے طور پہ دی جائے گی. تو میں نے اس لیے یہ تمام سوالات بھی آپ کے سامنے بیان کر دیے ہیں اور ان کے جوابات بھی آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں تاکہ آپ ہم جب کوشچن آنسر سیشن میں جائیں تو آلریڈی یہ انفارمیشن آپ کے پاس موجود ہو. ایک آخری بات یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بھی کافی میڈیا کے اندر آ رہا ہے کہ یہ سارا کام ہم نے میڈیکل کالجز جو پرائیویٹ ہیں ان کے فائدے کے لیے کیا ہے تاکہ وہ اپنی فیسوں کا خود تعین کر سکیں. تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ پرائیویٹ میڈیکل کالجز یا پرائیویٹ میڈیکل یونیورسٹیز جو ہیں پوری دنیا میں اپنی فیسیں خود طے کرتی ہیں, البتہ گورنمنٹس ان کو کیپ کر دیتی ہیں, جو کہ ابھی بھی ہم نے کیپنگ کی ہوئی ہے 9,50,000 روپے پہ. فیوچر میں بھی اگر ضرورت پڑی تو ہم اس کو کیپنگ کریں گے, لیکن ہم اس میں بہت زیادہ مداخلت نہیں کرنا چاہتے کیونکہ یہ ایک پرائیویٹ ایجوکیشن مارکیٹ ہے. امریکہ میں مختلف یونیورسٹیز اپنے اپنے طریقے کے مطابق فیسیں لیتی ہیں, ہارورڈ کی فیس پرنسٹن سے اور پرنسٹن کی فیس نیو یارک یونیورسٹی سے بہت مختلف ہے. اسی طرح یہاں پہ ہم اوور ریگولیٹ نہیں چیزوں کو کرنا چاہتے, اگر ضرورت پڑی تو اس کو کیپنگ کر دیں گے, لیکن ہم اس میں یہ نہیں کہنا چاہتے جی کہ آپ یہ فی لیں یا یہ نہ لیں. لیکن پبلک سیکٹر کالجز کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں میڈیکل ایجوکیشن ہائیلی سبسڈائزڈ ہے, یہ نظام اسی طرح قائم رہے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ جو انتظامی معاملات ہیں جو اس سے عوام کو کیا ریلیف ملے گا, یہ سب کو جو حالت پاکستان کے اسپتالوں کی سرکاری اسپتالوں کی وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو دوائی ملے نہ ملے
आपने मतलब ₹35 का टैक्स देने ही देना है जो कि पार्किंग फीस के नाम पे लिया जाता है, ठीक है जी। उसके बाद जो सर्वे आप ये जो इस वक्त डेंगू का सीजन है इसके लिए जो दवाई या स्प्रे जो आप लोग मुहैया कर रहे हैं वो बिल्कुल बेकार है, तो इस सिलसिले में आपने क्या इकदाम है उस म्याद को बेहतर बनाने के लिए? मैं एक दो सवाल ले लेता हूँ फिर। जो तीन इदारों के आपने नाम बताए ठीक। एक और ले लेते हैं फिर। तरीका कि आपने जिस तरह जिक्र किया 2019 ऑर्डिनेंस का, तो क्या हुकूमत की नायरी नहीं है कि वो पार्लियामेंट से उसको मंजूर नहीं करा सकी और बार बार आपको पार्लियामेंट के बाहर से ही ऑर्डिनेंस लाना पड़ रहा है ताकि वो अपने मामलात चलाए जा सके? और दूसरा ये 250 खानदान को मतलब नौकरियों से फारिग किया गया है, उनका क्या कसूर है? आप मजीद बंदे भी तो भर्ती करना चाह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हम दोबारा भर्ती करेंगे, तो उन लोगों का क्या कसूर है जो 20-20 साल से वहाँ पर नौकरी कर रहे हैं? ठीक जी, हम जट साहब जी जी, इसमें ये भी शामिल कर दें कि जैसे आपने फरमाया कि करप्शन के इल्जाम लगते रहे हैं और माशाल्लाह आप लोग आ गए हैं और इकदाम भी कर रहे हैं, तो इसमें क्या कोई अभी बेहतरी क्या आई है? क्या आपने करप्शन कंट्रोल कर लिया है? ठीक है, मेरा हाल है ओके, ठीक है। और फिर मैं एक ही दफा सारे जवाब दे रहा हूं। साहब बात ये है कि अगर सब कुछ उन्होंने खुद सेट करना है मेडिकल कॉलेजेस ने, सुप्रीम कोर्ट प्राइवेट स्कूलों की फीसों के मामले में डिसीजन दे रही है, ये क्या आपकी मिनिस्ट्री की मुजरमाना गफलत नहीं है कि सितंबर तक डेंगू का स्प्रे हो जाता है? आपने यहाँ बैठ के 3 दफ़ा कौम से वादा किया कि दवाइयों की कीमतें जो बढ़िया हैं वो वापस जाएंगी और 9 अरब रुपये से वापस लेंगे, अभी तक इंतजार कर रहे हैं, कोई कीमत वापस नहीं हुई, क्या इनके साथ भी उसी तरह सेटल कर लिया गया जैसे पिछली गवर्नमेंट ने किया है? ठीक ओके जी, मैं पहले जो क्वेश्चंस हैं पीएमडीसी से रिलेटेड उनका जवाब देता हूं और चंद एक जो दूसरी चीज़ें कही गई हैं उनका भी जवाब देता हूं। पहली बात ये जी कि मेंबर्स जो पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल के 9 मेंबर्स होंगे उनका पूरा उनकी जो कंपोजिशन है वो ऑर्डिनेंस के अंदर उसकी तफसीलात दे दी गई हैं, उसमें मेडिकल प्रोफेशन के लोग हैं, मेडिकल प्रोफेशन से फिर उनकी आगे तख़सीस की गई है कि वो पब्लिक सेक्टर मेडिकल कॉलेज से भी हैं, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से भी हैं, लीगल अकाउंटेंट फाइनेंसिंग और इवन सिविल सोसाइटी से लोग लिए गए हैं, सर्जन जनरल ऑफ पाकिस्तान आर्मी या उनके नॉमिनी भी उसमें शामिल हैं वगैरह वगैरह। तो ये एक मुख्तस छोटी लेकिन बड़ी फ़ाल किस्म की काउंसिल हम बना रहे हैं और बड़ी कैपेबल काउंसिल बना रहे हैं कि जो एक एफिशिएंट तरीके से क्रेडिबल तरीके से काम कर सके। जो बोर्ड है एकेडमिक बोर्ड जो है उसमें जाहिर है कि हमें एकेडमिक्स की ज़रूरत है, तो उसमें इसीलिए हमने चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन को उसमें इन्वॉल्व किया है। फिर जो मेडिकल एजुकेशन में बेसिक साइंसेस कुछ लोग पढ़ाते हैं, कुछ क्लिनिकल साइंसेस पढ़ाते हैं, वो भी पब्लिक और प्राइवेट दोनों सेक्टर्स से लिए हैं। डेंटल चूँकि भी इसके अंदर शामिल है डेंटल एजुकेशन, तो डेंटिस्ट 2 लिए हैं और इस तरह उसकी तफसील है। जो अथॉरिटी है उसमें 7 मेंबर्स हमने रखे हैं, मेंबर्स ये मतलब आप उनको डायरेक्टर्स भी कह सकते हैं, दे विल बी एम्प्लॉयज़ ऑफ द अथॉरिटी अपनी अपनी फील्ड में। वो 7 हमने एरियाज़ जो हैं वो डिफ़ाइन कर दिए हैं, उसमें लाइसेंसिंग है, उसके अंदर एजुकेशन है, उसके अंदर फाइनेंसिंग है, एडमिनिस्ट्रेशन है वगैरह वगैरह। तो इसमें अपनी अपनी फील्ड के जो एक्सपर्ट्स हैं उनको लिया जाएगा और वो फिर अपने अपने डिपार्टमेंट्स डेवलप करेंगे अथॉरिटी के अंदर।
تو یہ تو تھا جی ممبرس کے بارے میں. جو فیوچر کے اندر جو میڈیکل کالجز ہوئیں گے وہ ہمارا تعلق صرف اس چیز سے ہے کہ وہ جو اسٹینڈرڈز آف ایجوکیشن جو طے کیے جائیں گے ان کو وہ امپلیمنٹ کر پائیں اس کے اندر. باقی ہمارا سروکار نہیں ہے کہ وہ کس طرح. اور جو ہاسپٹلس کی ریکوائرمنٹس ہیں, ٹیچنگ ہاسپٹلس کی جو ان کے ساتھ اٹیچ ہونے چاہیے, جو وغیرہ وغیرہ, وہ تو ظاہر ہے کہ بنیادی ضرورتیں ہیں, لیکن ہم اس میں ان نیسیسریلی اس میں انوالو نہیں ہونا چاہتے چونکہ ہم نے نیشنل لائسنسنگ ایگزامینیشن اب لگا دیا. وہ ہمیں یہ انشور کرے گا اور پاکستان کے لوگوں کو یہ انشور کرے گا کہ ان میڈیکل کالجز کے جو گریجویٹس ہیں وہ اس قابل ہیں کہ وہ لائسنس آف پریکٹس فار میڈیکل میڈیسن اور سرجری لے سکیں. تو دیٹ از موسٹ امپورٹنٹ تھنگ فار اس. جہاں تک اب اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ جو امپلائیز ہیں, اور دیکھیں ریفارم ایجنڈا جب بھی لایا جاتا ہے اس میں شارٹ ٹرم پینز ہوتی ہیں, لیکن یہ شارٹ ٹرم پینز فار لانگ ٹرم گینز ہوتی ہیں. کوئی بھی ریفارم اتنا اسموتھلی نہیں آ سکتی کہ وہ کسی بھی ایک شخص کو متاثر نہ کرے. جب بھی انسٹیٹیوشنس کو, سوسائٹیز کو, اداروں کو جب ریفارم کیا جائے گا تو کچھ نہ کچھ تو چینج ہوگا, اس چینج سے کچھ لوگ افیکٹ بھی ہوں گے. گورنمنٹ کا کام یہ ہے کہ اس کو منیمائز کرے جتنا منیمائز کر سکتی ہے. وہ ہم نے اپنی تمام تر کوشش کی ہے اس کے اندر. جو جو کمپنسیشنز دی جا سکتی ہیں وہ دیں گے, جن جن لوگوں کو یعنی ری ایمپلائی کر سکتے ہیں وہ کریں گے, اور خاص طور پہ ان کو ایز اے پرائیورٹی کہ جو 1-4 کیٹیگری میں لوگ آتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ 1-4 سے جو بڑی کیٹیگری کے لوگ ہیں ان کے پاس بھی ایکول اپرچونیٹی ہوگا ٹو اپلائی ان دیز, کسی کے اوپر کوئی بار نہیں لگا رہے ہم. اور باقی اس سلسلے میں دیگر جو فیصلے ہیں وہ کونسل کرے گی جب وہ ملنا شروع کرے گی. اب جہاں تک ڈینگی کا آپ نے ذکر کیا, دوائیوں کی قیمتوں کا ذکر کیا, انسیکٹیسائڈس کا ذکر کیا, ڈائگنوسٹکس کی یا جو فیس کا ذکر کیا, یہ تمام میرے خیال میں جی سمپٹمس ہیں اس ہیلتھ کیئر سسٹم کے کہ جس کو 70 سال تک اگنور کیا گیا ہے. اور اس گورنمنٹ نے چونکہ صحت اور تعلیم کو اپنی ترجیحات میں اولین ترجیح کے طور پہ شامل کیا ہے, تو ہم ایک میجر اور فار ریچنگ ریفارمز کر رہے ہیں پاکستان کے ہیلتھ کیئر سسٹم کے اندر. انشاءاللہ اگلے ایک سال کے اندر اندر ان اسلام آباد کیپیٹل ٹیریٹری میں تو آپ کو ایک ماڈل ہیلتھ کیئر سسٹم ملے گا انشاءاللہ تعالی. اس کے اوپر ہم پہلی جو ہیلتھ فیسیلٹی کی انوگریشن کر رہے ہیں وہ مئی کے سیکنڈ ویک میں انشاءاللہ تعالی کر رہے ہیں. یہ ایک ریفرل سسٹم کے تحت ہوگا, یہ پرائمری ہیلتھ کیئر سسٹم کو اسٹرانگ کر کے ہوگا, اور اس میں تمام ہیلتھ سروسز لوگوں کی ضروریات کے مطابق ان کا تعین کیا جائے گا اور ان کو اویلیبل کی جائیں گی. دوائیوں کی قیمتوں کا جہاں تک آپ نے ذکر کیا تو اس سلسلے میں یہ بات یقیناً ہمارے نوٹس میں آئی ہے کہ گورنمنٹ کی فکسڈ پرائسز کے باوجود کچھ عناصر, میں کہوں گا غیر ذمہ دار عناصر جو ہیں, وہ دوائیوں کی قیمتیں زیادہ چارج کر رہے ہیں مارکیٹ کے اندر. موسٹلی مینی ناٹ موسٹلی بٹ مینی. اور ان کے اوپر میں ابھی جس میٹنگ سے آ رہا ہوں وہ ایک ٹاسک فورس ہے پاکستان میں جو کہ قیمتوں کی ادویات اور اس کی کوالٹی کے تعین اور اس کے سلسلے میں جو ریگولیشنز ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کو یقینی بنانے کے لیے, میں بھی ڈریپ سے آ رہا ہوں, اور اس سلسلے میں ہم نے ایک ہیلپ لائن قائم کی ہے, اور 3 دن پہلے ہم نے ریڈ کی ہے ملتان میں جہاں پہ بلڈ پریشر کی ایک دوائی ایڈلیٹ جو کہ 5 گنا قیمت پہ زیادہ چارج کر رہی تھی ہول سیل ڈیلرز, تو ان کو ہم نے قانون کے اندر رہتے ہوئے جو ہمیں اقدام کرنے چاہیے تھے وہ کیے, ان کو سیل کیا, اس کا ایویڈنس لیا, اس کے اوپر قانونی کاروائی ہوگی. اس سلسلے میں ہم نے اب ایک ہیلپ لائن کریٹ کی ہے, میں پاکستان فارماسیوٹیکل انڈسٹری کو بھی اس پہ آن بورڈ لے رہا ہوں کہ جہاں کہیں بھی اور صارفین بھی جہاں کہیں بھی ان کو جو ریٹن پرائس ہے
मेडिसिन के पैक के ऊपर, उससे ज़्यादा अगर कोई उनसे चार्ज करे तो वो इस हेल्पलाइन पे अपनी शिकायत दर्ज करें. लोकल एडमिनिस्ट्रेशन अलॉन्ग विद ड्रग इंस्पेक्टर्स इसके ऊपर कार्रवाई करेंगे. और जो हमने दवाइयों की कीमतें, जिन दवाइयों की कीमतें हमने कम की थी वो हुई भी हैं, और उस सिलसिले में मज़ीद जो जो इकदाम करने की ज़रूरत हैं दे आर टेकिंग देयर कोर्स. हमें इस सिलसिले में कतन कोई शक शुबा नहीं है. और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है जी कि हम पाकिस्तान को पहली नेशनल मेडिसिन पॉलिसी देने जा रहे हैं जो कि फार्मास्यूटिकल सेक्टर के तमाम मसाइल, सिर्फ कीमतों के नहीं, क्वालिटी, सेफ्टी, प्रोडक्शन, एक्सपोर्ट्स, अवेलेबिलिटी ऑफ एसेंशियल मेडिसिन, इस हवाले से जितने भी मसाइल हैं ताकि उनका एक पॉलिसी के तहत अहाता किया जा सके, उनको रिजॉल्व किया जा सके और लोगों को बेहतर सर्विस दी जाए. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. सर कोई स्पीड बढ़ाए क्योंकि जो प्रैक्टिकली आप लोग कर रहे हैं इकदाम, उसके शुरू हो गया.